बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट के साथ मैं हूं उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, कोरोना के ख़तरे के बावजूद अपोजिशन डट कर खड़ी है कि 30 नवंबर को मुल्तान का जलसा कर रहेंगे। हुकूमत ने बार बार वार्निंग्स भी दी, इंतज़ामिया ने रुकावटें भी खड़ी की, लेकिन अपोजिशन बज़िद है कि 30 नवंबर को मुल्तान के कासिम बाग में जलसा होगा। हर कीमत पे मुल्तान का जलसा होगा। अगर इन्होंने किला कुना कासिम पार्क को न खोला तो फिर पूरे मुल्तान में जलसा होगा। पहला ऑप्शन किला कोना कासिम बाग, दूसरा ऑप्शन किला कोना कासिम बाग स्टेडियम, तीसरा ऑप्शन जहां कंटेनर लगे हुए हैं वहीं जलसा होगा। तो अपोजिशन का पहला, दूसरा, तीसरा ऑप्शन कासिम बाग ही है और बज़िद है कि यहीं पर जलसा होगा। बिलावल भुट्टो जरदारी खुद को कोरोना करवा बैठे हैं, लेकिन फिर भी अपोजिशन अवाम की ज़िंदगी ख़तरे में डालने से नहीं कतरा रही। मरीम नवाज़ भी कह रही हैं कि साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ ने वाज़ेह हिदायत दी हैं कि वो ज़रूर शिरकत करेंगी मुल्तान के जलसे में। आसिफा भुट्टो जरदारी भी मौजूद होंगी, लेकिन इंतज़ामिया ने अभी तक जलसा करने की इजाज़त नहीं दी है। कासिम बाग के बाहर हमारे नुमाइंदा नौमान खान बाबर मौजूद हैं। इस वक्त वहाँ क्या सूरत हाल है, उनसे बात करेंगे। ब्यूरो चीफ हैं ये मुल्तान के। नौमान, ये बताइएगा, इंतज़ामिया भी डट कर खड़ी है कि हमने इजाज़त नहीं देनी, लेकिन अपोजिशन भी कह रही है कि हम तो यहाँ पर जलसा करेंगे। इस वक्त आप यहाँ पर क्या सूरत हाल देख रहे हैं? क्या इलाका इस तरह से सील है कि रुकावटें तोड़ कर भी कोई कासिम बाग के अंदर दाखिल नहीं हो सकता? जी बिल्कुल, मुल्तान का जो इस वक्त दर्जा हरारत है काफ़ी हद तक कंट्रोल में है, लेकिन सियासी टेम्परेचर जो है इंतहाई खौफनाक हद तक बढ़ गया है, क्योंकि पीडीएम चाहती है कि 30 नवंबर को लाजमी जलसा करना है। लेकिन इसके बरक्स जो है ज़िले इंतज़ामिया जो है जलसे को रोकने के हवाले से तमाम टैक्स जो है इस्तेमाल कर रही है। सूरत हाल ये कि इस वक्त मैं स्टेडियम के बाहर मौजूद हूँ, जहाँ पर बड़ी तादाद में कंटेनर्स लगा दिए गए हैं। 6 शराएँ जो है स्टेडियम को जाती हैं, इनको न सिर्फ इनको बंद किया गया है, बल्कि मुल्तान के जो दाखिली और खारजी रास्ते हैं उन पर भी कंटेनर लगा दी गए हैं, क्योंकि जनूबी पंजाब का मुल्तान जो है हब है और मुख्तलिफ अजलात से जो है कारकुनान ने बड़ी तादाद में पहुंचना है। खुसूसी तौर पर मुजफ्फरगढ़ है, जो कि पीपल्स पार्टी का गढ़ समझा जाता है। 4 MNAs हैं, खान के बेटे इफ्तिखार खान वहां पर हैं। इसके साथ वेन्यू मैसर है, लोग तो चले आएंगे तो अगली बात होगी। क्या सबसे पहले ये बताइए कि जैसे यूसुफ रज़ा गिलानी कह रहे हैं कि जनाब हमारे पास तो एक ही ऑप्शन है, वो है कासिम बाग का यानी स्टेडियम। उसके बाद अब यहाँ पर तो लग गए कंटेनर। क्या सड़कें इर्द गिर्द कोई ऐसा मैदान, सड़क ऐसी है कि जहाँ पे जलसा हो सके अगर ये कंटेनर नहीं हटते तो? जी बिल्कुल, स्टेडियम का उन्होंने कहा है प्लान ए और बी जो है उनका सिर्फ स्टेडियम ही फोकस है। उसकी सबसे पहले बड़ी वजह यह कि यहाँ पर अगर 25 से 30 हज़ार लोग भी आ जाते हैं तो स्टेडियम भरा हुआ दिखाई देगा। अगर प्लान बी की बात करते हैं, उन्होंने ये भी बात की है कि अगर यहाँ पर कंटेनर मौजूद होंगे वहाँ पर भी ये जलसा कन्वर्ट हो सकता है। और सबसे दूसरा जो बेस्ट ऑप्शन देखने में आ रहा है वो चौक घंटा घर है। अगर वहाँ पर पब्लिक जो है इकट्ठी हो जाती है तो इंतहाई काफ़ी हद तक जो है क्राउड देखने में मिलेगा। यही सूरत हाल है। लेकिन अब मौलाना फजलुर रहमान जो है वो भी मुल्तान पहुँचे हैं। मुशावरत जो है यूसुफ रज़ा गिलानी से जारी है, ताकि किसी तरह से जो पोजीशन है उसको प्लान बी में कन्वर्ट भी किया जा सके। लेकिन क्योंकि मेज़बान जो है यूसुफ रज़ा गिलानी है, वो किसी भी सूरत जो है अपनी पोजीशन से हटने को तैयार नहीं है। उनका कहना यह कि अगर स्टेडियम के ताले भी तोड़ने पड़ते हैं तो हर सूरत जो है स्टेडियम के अंदर जाएंगे, अपना जलसा करेंगे। अब डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट ने यह किया है कि यहाँ पर स्टेडियम के अंदर जो है इस वक्त पानी छोड़ दिया ताकि किसी किस्म की यहाँ पर गैदरिंग ना हो सके। कोरोना को ही जवाब बनाया जा रहा है। अगरचे ये सूरत हाल ठीक है कि मुल्तान में जो कोरोना के पेशेंट हैं वो मुसलसल बढ़ते जा रहे हैं। रोज़ाना 3 से 4 एक्सपायरी हो रही हैं। 4 दिन के अंदर अब तक 20 एक्सपायरी हो चुकी हैं। 200 पेशेंट जो है निश्चित अस्पताल में मौजूद है। डॉक्टरों के लिए संभालना मुश्किल होता जा रहा है। सूरत हाल इंतहाई गंभीर है। लेकिन पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ यह है कि क्योंकि मेज़बानी उनके हिस्से में है, बिलावल भुट्टो जरदारी ने वीडियो लिंक खिताब करना है और इसी तरह से मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने आना है यहाँ पर। उसके साथ साथ जो है आसिफा भुट्टो जरदारी साहिबा जो है उन्होंने भी खिताब करना है। आप बता रहे हैं कि स्टेडियम में छोड़ दिया गया है, इसका मतलब यह है कि अगले 2 दिन तो ये पानी नहीं खुश्क होगा। इसका मतलब आउट ऑफ क्वेश्चन है, सर्दी भी है। अब
बिल्कुल इसी तरह की सूरत हाल है, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट कहती है कि कोरोना है, उन्होंने हर सूरत इस जलसे को रोकना है, इसलिए पकड़ धकड़ का सिलसिला भी जारी है। लेकिन नौमान, ये सिचुएशन तो जो इंतजामिया है वहां पर जलसे की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कि सारे इंतजाम देख रही है, यकीनन उनके इल्म में भी होगा कि इस तरह से इंतजामिया की जानिब से पानी छोड़ा गया है। कुछ इतलात आ रही हैं कि वो अल्टरनेट किसी और वेन्यू का कोई इंतजाम कर रहे हैं? फिलहाल तो बाजिद हैं, क्योंकि स्टेडियम के अंदर जो है स्टेयर्स हैं उस पर भी 20 से 25 हज़ार लोग जो हैं आराम से कंफर्टेबल तरीके से आ सकते हैं। अगर कोरोना SOPs पर अमल दरामद किया जाए तो 25 से 35 हज़ार से ये क्राउड जो है ये स्टेडियम फिल हो जाता है। लेकिन इससे अभी फ़िलहाल जो है उनका यही बाजिद है कि इसी स्टेडियम के अंदर जलसा करना है, क्योंकि मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने यहाँ पर जलसा किया, इमरान खान साहब खुद यहाँ पर जलसे कर चुके हैं, क्योंकि अपोजिशन जब भी जलसे करती है इस जगह की तारीखी अहमियत भी है, तो इसीलिए अपोजिशन कह रही है कि जलसा यहीं पर होगा। बहुत शुक्रिया। ब्यूरो चीफ मुल्तान नौमान खान बाबर हमारे साथ मौजूद थे। दूसरी तरफ वजीर आज़म इमरान खान भी कह रहे हैं कि जनाब अपोजिशन ने जलसा करने कर लें, हुकूमत को कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं किसी को NRO नहीं दे रहा, अपने मफाद के लिए अवाम की जिंदगी को दाव पर लगा रहे हैं। हबीब साहब, इससे पहले 4 जलसे कर चुकी है, पेशावर के जलसे को मिलाकर PDM, अब ये 5वां जलसा मुल्तान में करने जा रही है और बज़िद है कि करना है, कोरोना वायरस भी है। कोई उखाड़ लेगी हुकूमत का, कुछ बिगाड़ लेगी अपोजिशन? देखिए, सबसे पहले तो ये आप समझ लीजिए कि ये जो जलसे हैं दरअसल 20 सितंबर की APC का सीक्वल है। जो कुछ इन्होंने करना था, जो अपनी तहरीक को शक्ल देनी थी, वो 20 सितंबर को दे चुके हैं। जो नवाज शरीफ साहब की तकरीर थी जिसमें नाम ले लेके उन्होंने ताने भी दिए और नाम ले लेके इल्जामात भी लगाए। तो दरअसल जिस हमारी जो सियासत को स्टर किया है उस तकरीर ने किया है। जलसों से सियासत के रुख नहीं बदला करते, जलसे बहस अपना पैगाम पहुंचाने का एक सिलसिला होते हैं। और अब तक जो हुकूमत का रिएक्शन रहा है जलसों के ऊपर, दरअसल वो थोड़ा सा परेशान कुन रहा है, जिसकी वजह से जलसे जो है इनके कामयाब भी होते रहे और हर जलसा एक नई पॉलिटिकल स्ट्रेटजी के तौर पर डिस्कस होता रहा है। हालांकि ये एक ही स्ट्रेटजी का हिस्सा थे, चूंकि हमारे वुज़रा ऐसे हैं जिनमें से अक्सर को तो कुछ नहीं पता और बहुत सौ को पॉलिटिक्स का नहीं। आप बार बार कहते रहे ना कि जलसे कामयाब हो ना हो, हुकूमत कामयाब करा के छोड़ेगी। तो बात यह है कि हुकूमत की जो परेशानी थी, इनकी जो टांगें कांपना शुरू हो जाती थी 5-5 प्रेस कॉन्फ्रेंस एक जलसे पे, तो उससे एक्चुअली जो आप यूं कहिए कि जो अपोजिशन का लगाया हुआ शुगल था वो भड़क उठता था। लेकिन बहरहाल हुकूमत के लिए अब कुछ अच्छी खबरें आ गई हैं। वो कौन सी? वो ये है कि अब ये जो जलसा है, ये जलसा होना है मंडे को, बिल्कुल, और उसके बाद शुरू हो जाएगा दिसंबर, और उसके बाद जनवरी, फरवरी और मार्च में आ जाएगा सेनेट का इलेक्शन। तो गोया अब वो साल, और 16 दिसंबर को गालिबन लाहौर का जलसा है, तो अब वो जो एक्शन का टाइम है वो करीब आ गया है। अब यहां से 2 रास्ते निकलने हैं। पहला रास्ता जो खुद इन्होंने कहा था 20 सितंबर को कि हम जलसे करेंगे, उसके बाद हम एक लॉन्ग मार्च लेके जाएंगे। अब लॉन्ग मार्च क्या आप कोरोना की इस सूरत हाल के अंदर कि जब आपके पाकिस्तान के अंदर स्कूल्स बंद हैं, सबसे सेंसिटिव मामला है एजुकेशन का, वो बंद है, तो क्या आप इतना बड़ा कोई इज्तिमा कर सकेंगे जो वाकई हुकूमत को हिला के रख दे? और कल तक जो आप धरनों की मुखालफत किया करते थे, क्या आज आप धरने देने की तरफ चलेंगे और धरने के जरिए, अपने जत्थे के जरिए हुकूमत गिराएंगे? तो पहला आर्गुमेंट ये होगा जिसका जवाब इन्हें मीडिया को भी देना होगा, जिसका जवाब अवाम को। लेकिन अपोजिशन तो हबीब साहब कह रही है कि ये तो तहरीक है, तहरीक तो नॉर्मल हालात में हुआ ही नहीं करती है, पैंडेमिक है या जो भी है, तहरीक तो देखिए, जो भी तहरीक चला रहा होता है वो समझता है कि नॉर्मल हालात नहीं है, तो लिहाजा नॉर्मल हालात का फैसला किसी और ने करना होता है। अब आ जाए कि उसके बाद का मामला क्या है। उसके बाद PDM के खुद का अंजाम, फर्ज किया कि हम लॉन्ग मार्च को कहते हैं जी नहीं, इसके बाद दूसरी ऑप्शन इन्होंने खुद दी थी, इस्तीफे देने वाली, याद है आपको? बिल्कुल। तो मैं आपको ये बता रहा हूं पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ कि नून लीग का एक बड़ा हिस्सा इस्तीफे नहीं देगा। अच्छा जी, ये अंदर की खबर दे रहे हैं जी, ये मैं आपको बता रहा हूं, और ये बात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सारे लोगों को पता है। दूसरी बात, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बड़ा हिस्सा क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस्तीफे देने नहीं जा रही। तीसरी बात, सेनेट का इलेक्शन रोकना है तो उसके लिए आपको सिंध की असेंबली को तोड़ना पड़ेगा ताकि सेनेट का इलेक्टोरल कॉलेज टूट जाए, यानी उसके बाद फिर सेनेट का इलेक्शन नहीं हो पाएगा। तो इलेक्टोरल कॉलेज ये हुकूमत के लिए खुशखबरी है कि वो सलामत है। अच्छा, नहीं तो लिहाजा
وہاں پر بھی کوئی ایسی انہونی نہیں ہونے جا رہی جس کے بعد آپ کہہ سکے کہ یہ حکومت چلی جائے. پھر مولانا کا کیا بنے گا, پی ڈی ایم کا کیا ہوگا؟ اور جہاں تک استعفوں کا معاملہ ہے, مولانا کو ایک بات یاد کرائی جائے گی, وہ بات جو مولانا کو 2007 میں مرحوم امین فہیم, مخدوم امین فہیم نے کہی تھی. مخدوم امین فہیم کا اس وقت یہ جو پرابلم تھا, آپ کو یاد ہوگا کہ 2007 میں یہ فیصلہ ہوا کہ ایم ایم اے استعفے دے دیں جی, اور ایم ایم اے کے استعفے دینے کے لیے بہت زیادہ زور مرحوم قاضی حسین احمد ڈال رہے تھے. تو مولانا فضل الرحمان کی حکومت, ان کے وزیر اعلیٰ اکرم خان درانی صاحب اس وقت وزیر اعلیٰ تھے کے پی کے, تو مولانا فضل الرحمان نے استعفے ایسے موقع پہ کہا دیے جائیں گے کہ جہاں پر الیکشن کی گنجائش نہ رہ جائے, یعنی اسمبلی ختم ہونے والی ہو, اور اسمبلی ختم ہونے سے پہلے انہوں نے استعفے نہیں دیے. اس کے بعد ہوا کیا, یعنی استعفے ایسے دیے کہ خود حکومت میں بھی تھے اور استعفے بھی نہیں تھے, استعفے بھی دے چکے تھے. استعفے اس طرح دیے کہ فلاں تاریخ کو استعفا ایفیکٹیو ہو جائے گا. اچھا, اور واحد شخص جس نے استعفا دیا وہ تھے حافظ حسین احمد. جی, حافظ حسین احمد نے استعفا دیا تو مولانا فضل الرحمان نے کہا تھا کہ حافظ حسین احمد نے امام سے پہلے سلام پھیر لیا ہے. تو اب میں آپ کو بتا دوں کہ مولانا فضل الرحمان کی یہی دلیل مولانا کے سامنے رکھی جائے گی, یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی رکھی جائے گی, کچھ مجبوریاں پاکستان مسلم لیگ نون کی بھی ہوں گی. تو لہٰذا حکومت کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ فی الحال کرونا وائرس جو ہے اس کی ڈھال بن کے سامنے کھڑا ہو گیا ہے, اور کچھ پی ڈی ایم کی اندر بھی وائرس جو ہے وہ سرایت کر گیا ہے. اب انہیں اپنی اپنی صفوں پر ہر جماعت کو غور کرنا چاہیے کہ کون کس سے مل رہا ہے, کون کس کو فون کر رہا ہے, یہ سب چیزیں دیکھتے رہیں. اور ان کی جماعت, یہ بھی میں آپ کو بتا دوں لاسٹلی, کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ٹاپ ایشلونز پہ یہ بات ہو گئی ہے کہ اچھا سینٹ الیکشن ہو گیا تو پھر کیا فرق پڑے گا. تو لہٰذا اب آپ سمجھ لیں کہ کیا معاملات کس طرف جا رہے ہیں. یعنی کہ کووڈ-19 بقول اپوزیشن کی کووڈ-18 جسے تحریک انصاف کو وہ لوگ کہتے ہیں, ایک ڈھال دے دے گی. دیکھیے سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ دیکھیں ہمارے سیاسی اختلافات چلتے رہیں گے, لیکن اس بات سے کسی کو انحراف نہیں ہونا چاہیے, خاص طور پہ سیاست کی ڈھال لے کے اس بات سے کسی کو انحراف نہیں ہونا چاہیے کہ واقعی ایک ایسی بیماری ہے جس سے کہ لوگوں کی جانیں جا رہی ہیں. واقعی ایک ایسی بیماری ہے جس میں خاص طور پہ ہماری قوم کا جو بزرگ طبقہ ہے, کیونکہ یہ ریسپریٹری ایشوز کو تھوڑا سا زیادہ افیکٹ کرتی ہے, تو وہ لوگ کافی زیادہ اس میں افیکٹڈ ہیں. بلکہ پچھلے دنوں تو کچھ اس طرح کی بھی خبریں آئیں کہ 25-30 سال کی عمر کے لوگ بھی, نوجوان بھی اپنی جانوں سے کھو بیٹھے. تو ابھی جو آپ نے شروع میں جب سارٹ چلایا تھا اس میں, اور میں نے ایک وجہ سے بات کی, آپ نے شروع میں جو سارٹ چلایا تھا اس میں رانا ثناء اللہ صاحب یہ فرما رہے تھے کہ ہر قیمت پہ جلسہ ہوگا. بالکل. تو میری سب سے پہلی استدعا یہ ہے کہ ایک ایسے سیاستدان کو جو اتنے امپورٹنٹ پوزیشنز پہ رہا ہو, اس کو اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے. ہر قیمت پہ, رانا صاحب, ہر قیمت پہ کا مطلب جانوں کی قیمت ہے کرونا کے اندر. اس کے اندر کسی کی کوئی روپاؤں کی قیمت نہیں ہے, کسی کی کوئی سیٹ کی قیمت نہیں ہے, کوئی بائی الیکشن کی قیمت نہیں ہے. یہ بات کرنا ایک رسپانسبل پولیٹیکل پارٹی کی طرف سے کہ ہر قیمت پہ جلسہ ہوگا, اس کا مطلب یہ ہے, اگر اس کو آسان الفاظ میں کیا جائے, کہ جتنا بھی کرونا پھیل جائے اور اس سے جتنی بھی جانے جائیں, ہم اپنا سیاسی اپنا موقف جو ہے وہ پیش کرتے رہیں گے, ہم اپنی سیاست کرتے رہیں گے. اس طرح کی باتیں اگر آپ کے دل میں ہیں بھی رانا صاحب, تو مہربانی کر کے لوگوں کو نہ کہیں. یہ کسی بھی رسپانسبل پولیٹیکل پارٹی کا کام نہیں ہے کہ ہر قیمت پہ, اور خاص طور پہ لوگوں کی جانوں کی قیمت کے اوپر یہ بات ہوگی. اور ساتھ ہی خود تو کوارنٹائن ہو جائیں گے, اتنی عوام جو وہاں پر موجود ہوگی, خدا جانے ان کے پاس جگہ ہے بھی یا نہیں, اسپتالوں کی صورتحال بھی اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی چاہیے, اللہ تعالیٰ سے ایسے اوقات میں معافی مانگنی چاہیے. کوارنٹین ہو جائیں گے تو کیا ہے, یہ کرونا کوئی دیکھ کے آتا ہے کہ رانا صاحب 3 دفعہ لا منسٹر رہے ہیں, تو یہ رانا صاحب کو ایسے کرتا ہوں کہ میں تھوڑا سا کم آتا ہوں, اور وہ جو اللہ دیتا ہے میں اس کو زیادہ آتے ہیں. دیکھیں ایک ایسی چیز ہے جس میں پریزیڈنٹ آف دی یونائٹڈ اسٹیٹس بھی افیکٹ ہوئے, پرائم منسٹر آف انگلینڈ جو ہیں وہ وینٹیلیٹر کے اوپر چلے گئے. کوئی خدا خوفی کریں, لوگوں کی جانوں کے ساتھ اس طرح کی باتیں نہ کریں. آپ کا سیاسی موقف ہے, بائی دی وے اس وقت تو اگر ایک بندہ بھی جلسے میں نہ ہو, اور نواز شریف صاحب تقریر کر رہے ہوں, اور نواز شریف صاحب کی تقریر تو نہیں چل سکتی, مریم نواز صاحبہ تقریر کر رہی ہوں, اگر ایک بندہ بھی جلسے میں نہ ہو, اگر وہ الیکٹرانک تقریر بھی کر رہی ہوں, تو ہم سارا دن اس کے اوپر بات کرتے رہیں گے, سارا دن اس کی سیاست ہوتی رہے گی, اگلے ہفتوں تک اس کی سیاست ہوتی رہے گی. لوگوں کی جانوں کے ساتھ نہ کھیلیں, یا چلیں اگر آپ کھیلنا بھی چاہتے ہیں تو اتنی بلیٹنٹ نہ ہو جائیں
کہ آپ کہیں کہ ہر قیمت کے اوپر، یعنی کہ لوگوں کی جانوں کی قیمت کے اوپر بھی ہم یہ جلسہ کریں گے۔ دوسری بات جو حبیب صاحب نے بھی بات کی یہ بڑی انٹرسٹنگ ہے، لگتا یہ ہے کہ اس دفعہ امام سلام پھیرنا چاہتا ہے اور باقی لوگ سلام نہیں پھیرنا چاہتے۔ تو ایسے نہیں کہ کچھ لوگ امام سے پہلے سلام پھیر گئے، فضل الرحمان صاحب تو بار بار دائیں اور بائیں دیکھ کے فگر آؤٹ کر رہے ہیں کہ ان سلام نہ پھیر دئیے، تو باقی لوگ جو ہیں وہ ابھی سلام پھیرنے کے موڈ میں نہیں ہیں۔ تو اس اجتماع کے امام کو یہ بات احساس ہونا چاہیے کہ پہلے کسی نے سلام شاید ان سے جلدی پھیر دیا ہو، اس دفعہ اگر وہ سلام پھیر بھی دیں گے تو باقی نہیں پھیریں گے۔ اور پیپلز پارٹی کے پرسپیکٹو میں تو یہ بات بہت پہلے سے آیا تھی، جب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا کہ ہم استعفے نواز شریف صاحب واپس آ جائیں پاکستان میں، ہم استعفے ان کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں۔ اس کا کیا مقصد تھا؟ کیا بلاول بھٹو زرداری صاحب کو نہیں پتا کہ نواز شریف صاحب واپس نہیں آ رہے؟ ایک بڑی شرط ایسی رکھ دی نا، مطلب انہوں نے بیسکلی کہا کہ تسی آپ ہی جیل چ آ جاؤ تے پھر سانو کوئی ایہو جی تلقین کرے ہو جے تسی تے اتھے ایون فیلڈ ڈپارٹمنٹ تے روز دی واک چل رہی ہے، تو مہربانی کر کے باقیوں کے ساتھ یہ نہ کریں۔ دیکھیں جو بات بنیادی طور پہ شروع ہوئی تھی وہ بات آج بھی درست ہے کہ جب پی ٹی آئی نے اپنے دھرنے اور جلسے کرنے شروع کیے تھے، جب پی اے ٹی نے اپنی لانگ مارچز وغیرہ شروع کی تھیں، تو یہی وہ اجتماع تھا پارٹیز کا جس نے پارلیمنٹ کے اندر جا کے نون لیگ کی لاج رکھی۔ یہی پیپلز پارٹی تھی حبیب صاحب جو پارلیمنٹ کے اندر گئی تھی 2014 کے اندر، یہی مولانا فضل الرحمان صاحب تھے جنہوں نے کہا تھا کہ دھرنوں سے یہ انکانسٹیٹیوشنل میکنزمز کے ساتھ گورنمنٹ نہیں جائے گی۔ لیکن آج وہ میں شاعر کا شعر پھر سے میرے ذہن میں آتا ہے کہ آج یہ اسی موقف کے خلاف کھڑے ہیں، تو وہ نظم ہے کہ خاموشی اچھی نہیں، انکار ہونا چاہیے، اور یہ تماشا اب سرے بازار ہونا چاہیے۔ اس میں کہتے ہیں کہ جھوٹ بولا ہے تو اس پہ قائم بھی رہو ظفر، جھوٹ بولا ہے، چلو فضل کہہ دیتے ہیں، جھوٹ بولا ہے تو اس پر قائم بھی رہو فضل، آدمی کو صاحب کردار ہونا چاہیے۔ تو جو آپ کا پہلے موقف تھا مہربانی کر کے اس کے اوپر قائم رہیں۔ میں نے کچھ دن پہلے ایک صاحب سے پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک صاحب سے پوچھا، اور اس سے پہلے بھی پوچھا، 20 ستمبر کے کچھ دن بعد پوچھا، تو مجھے کہنے لگے اے تسی ویکھنا ہے حکومت تسی ٹا کے رہنا ہے۔ اچھا میں نے کہا ہاں جی، اس سے اتنے کانفیڈنٹ تھے۔ چند دن پہلے میں نے پوچھا، کہتے اب دیکھیں ہم کہتے تو یہی رہیں گے کہ ہم حکومت کریں گے۔ بات یہ ہے کہ پی ڈی ایم یہی کہتی رہے گی کہ ہم حکومت کے رہیں گے، لیکن بہرحال حکومت نہیں گر رہی۔ لیکن اب حکومت بھی کچھ سمجھ لے، کو مہربانی کر کے پرفارم کرنے لگے۔ وہ جب صرف اس پہ نہ رہے کہ پی ڈی ایم کے پاس کوئی 2014 میں جب عمران خان صاحب دھرنا دے رہے تھے تو پارلیمنٹ میں آ کے ایک بہت اچھی بات کی اعتزاز احسن نے، انہوں نے کہا کسی تھانے دار نے کسی بندے کو مارا نہ تو اس نے کہا حال ہوئے ماں، تو انہوں نے نواز شریف صاحب کو مخاطب کر کے کہا کہ عمران خان نے کم از کم تو پارلیمنٹ تی یاد دوا دیتی ہے۔ بات یہ ہے کہ پی ڈی ایم کی یہ بہت بڑی کامیابی ہوگی اگر عمران خان صاحب کام کرنا شروع کر دیں، کام کرنا شروع۔ حکومت جائے نہ جائے لیکن حکومت کام کرنا شروع کر دے تو یہ بہت بڑی کامیابی قرار پائے گی پی ڈی ایم کی۔ بہرحال بریک کا وقت ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو محکمہ اینٹی کرپشن پنجاب خاصا ایکٹیو ہو گیا، اس پر بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین۔ محکمہ اینٹی کرپشن پنجاب اچانک سے متحرک ہو گئی ہے اور 37 سیاستدانوں کے خلاف کارروائی کی منظوری دی گئی ہے، کچھ کے خلاف پرچے درج ہوئے، کچھ کی گرفتاری بھی ہوئی، لیکن ان تمام جو لوگ ہیں، تمام سیاستدانوں کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے۔ اسی ساری صورتحال پر بات کریں گے۔ 18 نومبر کو مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ نے مبینہ طور پر کچھ اسی طرح کے کارروائیوں کو لے کر خدشات کا اظہار کیا ہے، وہ دیکھیے، پھر یہیں سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں۔ گوہر نفیس صاحب جو ڈی جی اینٹی کرپشن ہے، وہ بھی اب اس اندھے انتقام کا نیب کے بعد اب حصہ بننے جا رہے ہیں۔ غفار ڈوگر صاحب ایکس ایم این اے کو ملتان سے گرفتار کیا گیا، جھوٹا بے بنیاد مقدمہ بنایا، وہ اگلے دن عدالت نے خارج کر دیا۔ ہمارے ایم پی اے سرفراز افضل کو جو ہے اس کو گرفتار کیا گیا، بالکل بے بنیاد مقدمہ۔ یو سی لیول پہ تمام ایم این اے ایم پیز کو سب کو جو ہے اینٹی کرپشن کی طرف سے جب وہ نوٹسز جا رہے ہیں۔ آپ کے ان غیر قانونی اقدامات کو ہم روکیں گے ہر طرح سے، قانون میں رہیں، آئین میں رہیں، اور اپنی ذمہ داریاں جو ہیں وہ ایک اچھے میرٹ پہ کام کرنے والے سول آفیسر کی طرح نبھائیں۔
अब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने भी 2 दिन पहले कार्रवाइयों से मुतालिक मीडिया से कुछ बातचीत की है। उनका ताल्लुक उस बात का ताल्लुक इन कार्रवाइयों से है या नहीं, वो अपने एक्सपर्ट से जानेंगे, लेकिन प्राइम मिनिस्टर क्या कह रहे हैं वो आपको सुनवाते हैं। सारे बड़े बड़े कब्ज़ा ग्रुप के पीछे जा रहे हैं। अभी आपको लाहौर के कब्ज़ा ग्रुप की आवाज़ें सुनेंगे अभी आप, और ये सारे मिले हुए थे। हमने पूरी तरह तफ्तीश करके यहाँ तक पहुँचे हैं कि कब्ज़ा ग्रुप्स को पॉलिटिकल पार्टीज़ इनको बैक कर रही थी, ये उनके लिए पैसे इकट्ठे करके देते थे, ये उनके जलसे कराते थे, उनको इलेक्शन में पैसे देते थे, उसके बाद वो उनको पूरी कोई एडमिनिस्ट्रेशन उनको हाथ नहीं लगाती थी। प्राइम गवर्नमेंट की ज़मीनों के ऊपर उन्होंने कब्ज़े किए हुए हैं। कई पॉलिटिशियंस ने बड़े बड़े प्लाजा बनाए हुए हैं, गवर्नमेंट की अरबों रुपए की ज़मीनों के ऊपर प्लाजे बनाए हुए हैं। इन सब के पीछे हम जा रहे हैं। बहुत बड़ा एक्शन होने वाला है इनके ऊपर। शुरू हो गया है, लेकिन अभी तो 5% शुरू है। महकमा एंटी करप्शन पंजाब की कार्रवाइयों से मुतालिक बात करेंगे। तर्जुमान एंटी करप्शन पंजाब वकार अजीम हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया वकार अजीम साहब आपके वक्त का। वकार साहब, एक मजमूई तासुर बन रहा है कि अब तक जिन सियासतदानों के खिलाफ कार्रवाइयाँ की हैं आपके डिपार्टमेंट में, उनमें से ज़्यादातर का या तकरीबन का ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है। जी, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी ऑन द शो। देखिए, ये मैं इसके बारे में बस इतना ही कहूँगा कि हमने पिछले एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट में पिछले कोई 2 सालों में, जब से ये नया रजीम आया है, तो इनमें 50,000 से ज्यादा शिकायत मसूल हुई हैं। उसमें से हमने कोई 11,000 इंक्वायरी शुरू की और 4,000 लोग पकड़े हैं। अब क्योंकि ज़ाहिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है एक बड़ी जमात है और बड़े अरसे तक ज़ाहिर पावर में रही है, तो जब कोई इस तरह का सियासी बंदा पकड़ा जाता है या उसको कानून की गिरफ्त में लाया जाता है तो वो चीज़ ज्यादा हाईलाइट होती है। अच्छा वकार, एक आपको मिसाल देता हूँ। जैसे भी एक मिसाल अब्दुल गफ्फार डोगर की दी मुल्तान में, उन्हें पकड़ा गया और अगले दिन पर्चा खारिज, जो मुबैना तौर पे राना सनाउल्लाह बता रहे थे। इसी तरह जावेद लतीफ़ की जो MNA शेखुपुरा, उनकी वालदा के खिलाफ आपने पर्चा दिया, और पर्चा भी ऐसे अड्डे के खिलाफ दिया जो पहले से रेगुलराइज हो चुका है, और इस बुनियाद पे दिया, और कोर्ट ऑर्डर भी है मुझे पता चला, और इस बुनियाद पे दिया आपने कि जनाब माजी में जब इसकी तजदीद हुई तो कुछ कागजात नहीं जमा करवाए गए, खातून मुअम्मर हैं। आपको नहीं लगता कि ये एक बिल्कुल आपने पॉइंट आउट करके एक आदमी को उसको तंग करने की कोशिश की जा रही है? अच्छा, इसमें अदीब बगरम साहब 2 बातें हैं, 2 केसेस आपने केस स्टडीज जिनका जिक्र किया है, एक एक करके उनके ऊपर बात कर लेते हैं। पहला तो जो अब्दुल गफ्फार डोगर साहब का है जी, उसके ऊपर हमें DC का रेफरेंस आया, उसका जायजा लिया गया, केस बनता था, केस बना, बंदा गिरफ्तार हुआ, अगले दिन कोर्ट ने इसको छोड़ दिया, तो हम कोर्ट के फैसले के अगेंस्ट अपील में जा रहे हैं। ठीक है जी, तो मेरा ये ख्याल है कि सॉरी, कोर्ट ने खारिज कर दिया या बेल दे दी? क्योंकि राना साहब की बात से लगा कि खारिज कर दिया केस। नहीं, उन्होंने कहा, कोर्ट ने ये रिमार्क्स दिए कि इसको DG एंटी करप्शन इसको इन्वेस्टिगेट करे, मामले की दोबारा इंक्वायरी करे, और उसके बाद ठोस शवायद की बुनियाद पे इसको मतलब दोबारा देखे। तो खारिज नहीं किया, उसको दोबारा देखने के लिए कहा। हम उसमें अपील में चले गए। अभी मामला जो है वो दैट इज इन द कोर्ट, और मेरा ख्याल है कि इसको अभी लेट द कोर्ट डिसाइड, और उसके बाद देख लेंगे। अच्छा, अब आ जाते हैं आज जो काफी मीडिया में भी चर्चा रहा कि जी जावेद लतीफ़ साहब की 80 साल जो मरवालदा है, उनके ऊपर एंटी करप्शन ने पर्चा दिया है, और ये बड़ी ज्यादती है और ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की एक वर्स्ट एग्जांपल है। देखें, बात ये है कि एंटी करप्शन जो है ना, एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट इज नॉट ए पार्टी अलाइंड टू सम पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन जो बिल्कुल एक हिट लिस्ट उसने तैयार कर ली है और वो पॉलिटिशियंस के अगेंस्ट जा रही है। एक बिल्कुल इंडिपेंडेंट इदारा है, तफ्तीशी इदारा है जो काम कर रहा है, और हमें जो रेफरेंस आता है उसके मुताबिक हम काम करते हैं। अच्छा, अब आपको ये जानकर हैरत होगी कि जावेद लतीफ़ साहब के 1 अरब 85 करोड़ के एसेट्स हैं। अच्छा, 1 अरब 85 करोड़ के एसेट्स उनकी वालदा के नाम है? नहीं, लेकिन उनके बारे में भी एक दफा छपा था, जहां तक मुझे याद है, कि आपने ही गालिबन क्लियर किया था, आप ही की एस्टैब्लिशमेंट ने। मुझे तो अब इसका तो अंदाजा नहीं है कि पास्ट में कब उसके ऊपर क्या हुआ, लेकिन उसमें कोई ना कोई कानूनी लैकुना ज़ाहिर को रह गया होगा, और ये डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा की तरफ से रेफरेंस आया, उसके बाद उसको बाकायदा जायजा लिया गया, उसके बाद एक्शन लिया गया।
اب جب آپ کے جس بندے کے خلاف ایسٹ جس کے نام پہ ہوں گے پرچہ تو اسی کے خلاف ہوگا نا جی. وقار صاحب یہ بتائیے کہ یہ جو 37 کیسز کی بات ہو رہی ہے، 37 سیاسی کارروائیوں کی بات ہو رہی ہے، اس میں سے کیا ڈسٹریبیوشن ہے؟ کیا حکومت کے بھی کوئی لوگ ہیں یا دیگر پولیٹیکل پارٹیز کے بھی اس میں لوگ ہیں، یا اس میں صرف نون لیگ کے 37 لوگ ہیں؟ صاحب ابھی ہمارے لیے تو کوئی ڈسٹنکشن نہیں ہے. نہیں سر، آئی انڈرسٹینڈ کہ آپ نے میرٹس پہ کیا ہے، میں فیکچولی پوچھ رہا ہوں کہ فیکچولی جو میرٹس پہ آپ نے انکوائریز کی ہیں، کیا ان 37 میرٹ کے انکوائریز کے اوپر آپ کے بقول کیا اس میں کوئی حکومت کے ساتھ الائنڈ یا حکومتی پارٹی سے تعلق رکھنے والے لوگ بھی ہیں؟ ابھی فی الحال جن لوگوں کے خلاف ایکشن ہوا ہے، میں تو انہیں لوگوں کی بات کر سکتا ہوں جن کے خلاف ایکشن ہوا ہے، وہ تو ایک گریٹ میجورٹی آف دیم بلانگس ٹو ون رولنگ پارٹی، آپ نے ذکر کیا. جی اچھا، اور یہ پرائمری پرچہ جو ہے نا سر، یہ پرچہ ان کے خلاف ایز اے پالیٹیشین یا کوئی اس حوالے سے ہمارے لیے وہ ایک وہ ہے، اور اس کے ساتھ یہ جو سرکاری ملازمین جنہوں نے ان کو ہیلپ آؤٹ کیا، جو اس میں برابر کی شریک رہے، ان کے اوپر پرچہ ہے صاحب. وقار صاحب یہ ذرا واضح کیجئے، آپ کی بات درست ہو سکتی ہے کیونکہ میٹرز عدالتوں میں ہے تو کل کو پتہ چلے گا، لیکن آپ یہ ذرا بتائیے کہ کیا یہ پھر ریزنیبل امپریشن نہیں ہے کسی بھی آبزرور کی طرف سے، ایک ریزنیبل امپریشن نہیں ہے کہ اگر آپ خود کہتے ہیں کہ 37 میں سے پریڈومننٹلی یا سارے یا پریڈومننٹلی لوگ نون لیگ کے ہیں، آپ کے خود سامنے یہ بات آئی کہ عدالت نے ملتان والے کیس کے اندر ریفر کیا اور کہا کہ اس کو واپس ٹھوس شواہد کے اوپر دیکھا جائے، اور آپ کے سامنے پاکستان کی تاریخ کا پس منظر بھی ہے جس میں بائی دا وے آپ کی اپنی حکومت، آپ کا اپنا محکمہ جو ہے وہ ماضی میں ایسے ادوار ضرور رہے ہیں جہاں پہ وہ پولیٹیکل کچھ انجینئرنگ یا پروسیکیوشن کے لیے استعمال ہوتا رہے. تو کیا ایک آبزرور کے لیے یہ ایک ریزنیبل کنکلوژن نہیں کہ آپ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کر رہے ہیں؟ اس میں کیا غلط بات ہے اگر کوئی یہ ڈیڈیوس کرے؟ دیکھیں صاحب، بات یہ ہے کہ ہر انسان کی اپنی ریزن ہے، اس کا اپنا لاجک ہے، وہ چیزوں کو اپنے طریقے سے دیکھتا ہے، اس کا اپنا حق ہے وہ اس سے جو بھی ڈیڈیوس کرے، اس میں سے جو بھی وہ نکالے. جی، ہماری صرف ایک ہی کنٹینشن ہے کہ جو قانون کی خلاف ورزی کرے گا اس کا تعلق کسی بھی جماعت سے ہو، چاہے وہ اور وہ بے شک گورنمنٹ سول سروینٹ کیوں نہ ہو، ہم نے اس کے خلاف اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ میں اس کے خلاف کارروائی کرنی ہے. اور یہ سارے لوگ جن کا آپ نے ذکر کیا نا، جتنے لوگوں جن کے نام کچھ کے سامنے آ چکے ہیں، کچھ کے آنا باقی ہیں، کچھ اچھا، یہ سب نے بہت گراس میسو وائلیشن کیے ہیں، یہ مطلب لینڈ مافیا کے ساتھ مل کے غیر قانونی سوسائٹی. یہ ٹھیک ہے، چلیے ہم نے آج سارے الزامات آپ کے مان لیے، لیکن یہ بتائیں کہ کیا آپ کا قانون اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ آپ ان لوگوں کو پکڑیں جو سرکاری ملازمت میں نہیں ہیں؟ بالکل سر، ہمارا قانون ہم 1961 کے آرڈیننس کے تحت چلتے ہیں، اور 61 سے 65 اے کی جو ہماری کلازز ہیں اس میں پبلک سروینٹس کو وہ ڈیل کرتا ہے، اور ساتھ جو کوئی بندہ پرائیویٹ حیثیت میں ان کو ہیلپ آؤٹ کرتا ہے اور سرکاری خزانے کو نقصان پہنچاتا ہے، قبضہ کرتا ہے، سرکاری املاک جانے سے پہلے ذرا ایک بات ذرا واضح کر دیجئے گا، نمبرز کے پرسپیکٹیو میں پنجاب اینٹی کرپشن نے پچھلے سال 2 سال میں جب سے حکومت آئی ہے کتنی کوئی ریکوریز یا کیا آپ کا ریکارڈ کیا ہے اس لحاظ سے؟ نیب وغیرہ بتاتے ہیں کہ ہم نے اتنی ریکوریز کر لی، نیشنل ایکسچیکر میں اتنے پیسے واپس آ گئے، آپ کا سر اس پہ کیا ریکارڈ ہے؟ شاید اس میں پچھلے 27 ماہ میں اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ نے 2 ارب 30 کروڑ روپے کی 2 سالوں میں یہ تقریباً ریکوری کی ہے، جو کہ 532% ریکوری زیادہ ہے جو کہ پچھلے 10 سالوں میں ہوئی. پچھلے 10 سالوں میں 43 کروڑ ہوا. جہاں تک یہ سرکاری اراضی اور لینڈ ریٹریول کی بات ہے تو ہم نے 6172% زیادہ ریکوری کی ہے جی. پچھلے 10 سالوں میں کوئی 100 کوئی ہوئی تھی 2 ارب 65 کروڑ کی ہوئی تھی ریکوری لینڈ ریٹریول کے معاملے میں، اور اینٹی کرپشن نے 181 ارب سے زائد کی ریکوری کی ہے. تو مجموعی طور پہ ہم بہت شکریہ. اینٹی کرپشن پنجاب کے ترجمان وقار عظیم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بریک کا وقت ہے، بریک سے واپس آئیں گے، مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. سابق وزیر اعظم نواز شریف اور سابق وزیر پنجاب شہباز شریف کی والدہ بیگم شمیم اختر کی لندن میں نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے، اور اب میت آج ہی لندن سے لاہور کے لیے روانہ کی جائے گی. شہباز شریف اور ان کے بیٹے حمزہ شہباز پرول پر انہیں 5 روز کے لیے رہائی بھی مل گئی ہے. اس تمام صورتحال پر بات کریں گے.
حبیب صاحب ہم نے دیکھا کہ دونوں جانب سے اس معاملے کو لے کر سیاست ہوئی, چاہے وہ نون لیگ ہو چاہے وہ پاکستان تحریک انصاف مطلب حکومتی جماعت ہو, یہ سب ہونا چاہیے تھا اس موقع پر. دیکھیں ایک تو یہ سمجھ رہے ہیں آپ نے جو لفظ استعمال کیا نا سیاست, مجھے تو نہیں لگتا کہ سیاست ہوئی ہے. اس پہ بد سلیقگی, بھوڑ پن اور بد اخلاقی ضرور ہوئی ہے اس پورے معاملے پر. محترمہ شمیم اختر صاحبہ ملک کے سابق وزیر اعظم کی والدہ تھی, اور سب کی مائیں جو ہوتی ہیں نا وہ سب کی سانجی ہوتی ہے, اور وہ پولیٹیکل خاتون نہیں تھی, پالیٹکس میں ان کا کوئی کردار نہیں تھا. ان کی وفات ہوئی تو سوشل میڈیا پہ ایسے لوگوں نے, مطلب پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے کہا جی فیڈ ایکس کے حوالے کر دیا, یہ کر دیا, وہ کر دیا. اب آپ ذرا تصور کریں کہ یہ باتیں کرنے والی ہوتی ہیں اپنے پولیٹیکل مخالفین کے حوالے سے. یہ باتیں جب آپ کے وزراء, بلکہ وزراء نما لوگ اگر اس بدتمیزی سے بات کریں, معاف کیجئے گا اس لفظ سے, تو یہ کوئی کرنے والی بات ہے. دوسری طرف آپ پاکستان مسلم لیگ نون کو دیکھ لیں. پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے بھی مجھے اطلاع نہیں دی, مجھے یہ نہیں کہا, مجھے وہ نہیں کہا, مجھے ایسا نہیں کیا, یہ باتیں کرنے والی. اب چاہیے کیا تھا اگر سادہ سا معاملہ ہوتا, اور ہم اگر ایک ایسی نیشن ہوتے جس کے لیڈر مہذب ہیں, جو کہ مجھے اس ایپیسوڈ میں دیکھ کے لگا کہ ہمارے لیڈر اتنے ہی غیر مہذب ہیں ماشاءاللہ جتنے ہم ہیں, اتنے اگر یہ مہذب ہوتے تو حکومت کیا کرتی؟ حکومت شہباز شریف کو اور حمزہ شہباز کو کہتی کہ جناب آپ کی والدہ شہباز شریف صاحب فوت ہو گئی ہیں, آپ پہ رول پہ چلے جائیں. کیا بگڑ جاتا؟ کچھ بھی نہ بگڑتا. اسی طرح ایک اچھا جسچر آپ دیتے کہ حکومت کو اپنے مخالفین کو ستانے میں انٹرسٹ نہیں ہے, جب دکھ کی گھڑی ہے تو پھر سب کی سانجھی ہے. تو اسی طرح اگر دوسری طرف سے مجھے اطلاع نہیں دی, مجھے یہ نہیں کہا, مجھے وہ نہیں کہا, یہ کہنے کی بجائے آپ آرام سے خاموش ہو جاتے تو کیا پرابلم تھا؟ تو میرا خیال ہے کہ اس میں بدسلیقگی ہوئی ہے اور کچھ نہیں, سیاست سے تو دونوں کی عزت کم ہوئی ہے. سعد آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے سب سے پہلے تو آبویسلی ہم دعا گو ہیں ان کے درجات کے لیے, اور ہم دعا گو ہیں اس غم کے لیے جو کہ فیملی کے ممبران کو ہوگا. اللہ تعالیٰ سب کی ماؤں کو سلامت رکھے اور خوشیاں دے. دیکھیں میں حبیب صاحب کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ بدسلیقگی ہوئی ہے, پھوڑ پن ہوا ہے, اس بات سے میں اتفاق کرتا ہوں. میں یہ جو باہر جانے کا پیرول ہے اس سے اتفاق اسی وجہ سے نہیں کرتا کہ قانون میں بطور جس لا قانون میں اس کی اجازت نہیں ہے. پیرول ضرور دیا جا سکتا ہے جو کہ حکومت دے رہی ہے, ملک سے باہر جانے کی اجازت نہیں دی جا سکتی, کم از کم اس کی کوئی نظیر یا سند سے پہلے. یہاں پہ تو بالکل جیسے مسلم لیگ کہہ رہی تھی کہ 2 ہفتے کا, نہیں وہ ایکسٹینڈ بھی ہو سکتا ہے نا, ابھی بھی ایکسٹینڈ ہو سکتا ہے, اس میں کوئی مسئلہ نہیں. سوال یہ نہیں ہے, سوال یہ ہے کہ ہم ایک ایسے معاشرے کے اندر ایفیکٹولی اب رہتے ہیں جہاں پہ والدہ کی وفات بھی, کسی سیاسی لیڈر کی والدہ کی وفات بھی, دونوں طرف سے اس کا پوری طرح فائدہ اٹھانے کی کوشش کی جاتی ہے. اس کو سیاسی فائدہ کہہ لیں, اس کو پوائنٹ سکورنگ کہہ لیں, اس کو دوسرے کو نیچا دکھانا کہہ لیں, اس کو پھوٹ بنا کے جو بھی آپ کہیں. ہم ایک ایسے معاشرے میں رہتے ہیں جہاں پہ جب اس بات کا تقدس ختم ہو گیا تو پھر پتہ نہیں, شاید ہی ہم نے پہلے دیکھا کہ قائد اعظم کا تقدس کوئی نہیں تھا, والدہ کی وفات کا تقدس کوئی نہیں ہے. اگر تقدس ختم ہو جائے گا اللہ تعالیٰ بلند فرمائے. اس کے ساتھ ہی پروگرام سے اجازت دیجیے, آپ سے کل ملاقات ہوگی اللہ نے کے بعد. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.